جس نے مدینے جڑا سبحان اللہ. ایک بات بتاؤں, ایک بات یہ جب میں نے شروع کیا جس نے مدینے, پبلک کیسے خوش ہو گئی, کرنٹ لگ گیا نا, کرنٹ لگ گیا نا. اگر میں یہ کہتا کس کو امریکہ جانا, کس کو لندن جانا, تو پتہ ہی نہیں لوگ ایسے بیٹھے ہیں. وہ کہہ گیا یار ایسے نمی نمی چھوڑتا ہے, لیکن جب مدینے کی بات آتی ہے تو سبحان اللہ پتہ ہے نا کہ وہ مدینے والے دیکھ رہے ہیں. وہ اگر چاہیں تو کہاں کا منصب, کہاں کی دولت, قسم خدا کی یہ ہے حقیقت, جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں. جس نے مدینے جانا کر کر زمزم میں پیوا, زمزم پیو, زمزم زمزم پیو, زمزم. یہ چائے تو ملتی رہے گی, زمزم پیو. سبحان اللہ. آپ زمزم میں پیوا, اوتھے میں مرا تے جیوا, صدقہ نواس سن میری, سن میری ساری. اس کا مسئلہ یاد کسی کو؟
شالاو دن بھی آوے سونا سانو کول بلاوے سونا سانو کول بلاوے